اب یہاں ان صدقات کی مدیں بیان کر دی ہیں جو زکات کی، یہی آیت ہے مشہور آیت کہ صدقات جو زکات کی جو مدیں ہیں وہ کون کون سی ہیں. انما الصدقات، زکات جو ہے تو سب سے پہلے للفقراء، مفلسوں کے لیے، والمساکین محتاجوں کے لیے، والعاملین علیہا، اور جو بھی زکات کا بندوبست کریں گے، زکات جمع کریں گے، تحصیلدار ہوں گے، زکات کا حساب کتاب رکھیں گے، زکات تقسیم کریں گے، وہ اس کے عاملین علیہا ہیں، ان کی تنخواہیں اس میں سے دی جائیں گی. والمؤلفت قلوبہم، اور تالیف قلب کے لیے. کچھ لوگ ہوتے تھے جب تک ایک تحریک اور دعوت چل رہی ہے، بعض لوگ ہوتے ہیں معاشرے کے اندر صاحب حیثیت ہوتے ہیں، انہیں کچھ دے دلا دیا جائے تو ان کی مخالفت کم ہو جاتی ہے، ساتھی نہ بنے کم سے کم یہ کہ ان کا مخالفت کا دوست شور جو ہے کم ہو جائے. تو یہ تالیف قلب کے لیے، یہ مد جب اسلام غالب ہو چکا تو اس کے بعد سے ختم ہو گئی. اس کے بارے میں فقہا کا کہنا یہ اس وقت تک تھا جب تک ابھی وہ تحریک اور دعوت چل رہی تھی، لیکن ویسی ہی سچویشن پھر کبھی دوبارہ پیدا ہو سکتی ہے تو پھر یہ مد جو ہے اس کے اندر یہ شامل ہو جائے گی. اور پھر رقاب، گردنوں کے چھڑانے میں، اور گردنوں کے چھڑانے، کسی پر تاوان آ گیا ہے، کوئی شخص جو ہے وہ مقروض اتنا ہو گیا ہے کہ اس سے نہیں نکل پا رہا ہے، لہٰذا ایک یہ کہ لم سم مدد کر کے اسے گویا کہ اسی گردن چھڑا دی جائے. والغارمین، جن پر تاوان بھرنا پڑے. وفی سبیل اللہ، اور ایک مد جو ہے فی سبیل اللہ بھی ہے، مطلب یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں جہاد، دعوت اور اقامت دین کی جدوجہد میں بھی یہ رقم خرچ ہو سکتی ہے، لیکن اولین مستحق یہ ہے. انفاق فی سبیل اللہ، خود اللہ کل کا کل دین کے لیے، اللہ کے دین کے لیے، دعوت تبلیغ اور جو بھی اقامت دین کی جدوجہد ہے اس کے لیے. لیکن یہ جو صدقات ہیں، اور زکات بھی صدقات ہی میں شامل ہے، ان میں اولاً جو مستحق ہیں وہ ہیں غرباء اور یتیم اور مساکین اور بیوائیں، جو بھی ہیں محتاج ہیں، یہ ان کے زیادہ پہلے حقدار ہیں. البتہ یہ کہ اگر کسی شخص کے پاس اس طرح کی رقم بچ جائے کہ جو اس کے قریب میں جو بھی رشتہ دار ہیں، غرباء ہیں، یتامہ ہیں، مساکین ہیں، ان کو دے چکا ہے، اور وہ باقی وہ کسی دین کے کام میں دینا چاہے تو دے سکتا ہے. وفی سبیل اللہ، و ابن السبیل، اور مسافر کے لیے. فریضۃ من اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے معین ہو گیا ہے. یہی لفظ آیا ہے بار بار سورہ نساء میں، جہاں کے جو احکام آئے تھے وراثت کے. واللہ علیم الحکیم، اور اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا ہے، کمال حکمت والا.